عبد الہادی بچہ آئے اور حدیث بیان کرے. عبد الہادی بچہ آ جا, کہاں پہ؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نحمدہ ونصلی علی رسول الکریم, اما بعد, انا عبد اللہ ابن مسعود قال سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم أي العمل أفضل؟ قال الصلاة لوقتها. سيدنا عبد الله بن مسعود رضي الله عنه سے روایت ہے کہ میں نے رسول الله صلى الله عليه وسلم سے پوچھا کون سا عمل سب سے زیادہ فضیلت والا ہے؟ آپ صلى الله عليه وسلم نے فرمایا نماز کا اپنے وقت پر پڑھنا. اس حدیث سے ہمیں یہ معلوم ہوتا ہے ہمیں نماز کو اپنے وقت پر پڑھنا چاہیے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس حدیث پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وما علینا الا البلاغ المبین.